औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और इस दुआ के साथ कि अल्लाह पाक जो जो जहाँ जहाँ है उन सबको अपनी हिफाज़त अता फ़रमा और हमारे इल्म में इजाफ़ा अता फ़रमा। मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने एब्रोटिनम पर बात की थी और एब्रोटिनम की जो सिम्टम्स हैं उन पर बात की थी। आज मैं चाह रही थी कि एब्रोटिनम के साथ जुड़े रूब्रिक्स को थोड़ा सा समझने की कोशिश की जाए कि एब्रोटिनम का जो डिलूजन है वो कैसा होगा, उसकी जो सोच है वो कैसी होगी। आने वाले मरीज़ को अगर हम जज करेंगे, जब उसकी केस टेकिंग करेंगे तो हम ये समझेंगे कि इस मरीज़ के अंदर जो कमी है वो एब्रोटिनम से मिलती जुलती है, तभी तो हम उसको एब्रोटिनम का जो है कि मेडिसिन उसको देंगे। तो उसके लिए जो रूब्रिक्स हैं, इसके रूब्रिक्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन आज जो मैं रूब्रिक समझने की कोशिश कर रही हूँ उसका नाम है एमेसिएशन। तो इस रूब्रिक को इमासिएशन को जो समझने की कोशिश कर रही हूँ उसमें ये है कि उसमें मरीज़ के अंदर ये पाया जाता है कि वो कम हो रहा है, उसके अंदर की जो बॉडी की जो पावर है वो कम हो रही है। जैसे हम ये सोच सकते हैं कि जैसे एक हमारे मसल्स हैं, हमारे जिस्म का जो फ़ैट है वो हमारी बॉडी का एक बॉडी की ताकत है, बॉडी की पावर है, और अगर वो कम होने लगेगी तो हमारे अंदर ये डिल्यूजन पैदा होगा कि हमारा जो है वो ख़त्म हो रहा है, या हमारे जिस्म की पावर ख़त्म हो रही है। और जैसे मसल्स को पर ही बात करें अगर, तो मसल्स जो हैं वो हमारे कम होते हैं, लेकिन जो हमारी जिस्म की बोन्स हैं, हड्डियां हैं, वो कम नहीं होती, वो उसी ही साख्त में रहती हैं, लेकिन जो हमारा मसल्स का जो स्ट्रक्चर है वो कम होता है। तो वो कम होते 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 इतना कम हो जाता है कि वो हमारा हड्डियों के साथ लग जाता है। यानी आपने देखी जैसे एब्रोटिनम की पिक्चर्स में कि हम उसमें इतना ज़्यादा मसल उसका कम हो जाता है बॉडी का कि हम उसकी हड्डियां गिन सकते हैं, हम देखने से पहचान सकते हैं। तो ऐसी सोच भी बन जाती है इंसान की कि वो सोचता है इस तरह का कि मेरे अंदर से जो है मेरी पावर जो है वो ख़त्म हो रही है, मैं बिल्कुल थिन हो गया हूँ, मैं एक कमी की सिचुएशन में आ गया हूँ। तो जैसे ढांचा एक होता है, इस तरीके का एब्रोटिनम का मरीज़ का स्ट्रक्चर होता है, इसी तरह से उसके डिल्यूजन्स होते हैं। उसकी एमेसिएशन वाला जो रूब्रिक है, इसके अंदर उसका यही बयान किया गया है। तो अब इसके मतलब के अंदर और अगर डीप जाएं तो अब हम इसको कहाँ कहाँ ले सकते हैं, किस किस वर्जन में इस्तेमाल कर सकते हैं इस रूब्रिक को, जिससे हमें ये अंदाज़ा हो कि ये हमारी मेडिसन जो हमारे सामने बैठा है ये एब्रोटिनम का पेशेंट है। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह अच्छा जी, इमर्सिएशन का एक और रूब्रिक है जो नेट्राम्योर में भी मिलता है और थूजा में भी। तो अब अगर हम नेट्राम्योर में देखें तो वहाँ पर ये किसी और सेंस में इस्तेमाल होगा, और अगर थूजा में देखें तो किसी और सेंस में इस्तेमाल होगा। लेकिन अभी हम एब्रोटिनम के अंदर इसको देखते हैं, समझते हैं। तो एक चीज़ ये है कि इसके अंदर खुद के अंदर एक चाहत नहीं रहती, एक खुशी नहीं रहती, उदासी, और जो इसके अंदर एक यानी इस तरह की इसकी बॉडी होती है कि उसको देख के तरस आता है इसके ऊपर। तो यानी उसके अंदर हिम्मत नहीं होती, ताकत नहीं होती, उदासी होती है। वो ये सोचता है कि बस अब मेरा तो कुछ भी नहीं है, और वो बस एक उदासी की गहराई में चला जाता है।
کمزور ہو جاتا ہے بہت زیادہ۔ تو اب سوچ میں کیسا ہوگا وہ، یہ میں سمجھنا چاہ رہی ہوں کہ اس کا سوچ میں کیسا ہوگا۔ ابھی سوچ میں ایسا ہوگا کہ آپ کو اس کی باتیں سن کے لگے گا کہ اوہو اس کے اوپر تو بہت ظلم ہوا ہے، اس کے اوپر تو بہت اتیاچار جیسے ورڈ یوز ہوتے ہیں نا، اکثر ہندی میں بولے جاتے ہیں، تو آپ کو ترس آئے گا، یعنی آپ دیکھ نہیں سکیں گے اس کو، اس کی طرف دیکھیں گے تو آپ کو وہاں سے نظر ہٹانی پڑ جائے گی، یعنی اتنی آپ کو دیا یا اتنی آپ کو اس کے اوپر ہمدردی آئے گی کہ اوہو یہ کس سچویشن میں چلا گیا ہے، یہ فیلنگ نکلیں گی اس کے اندر سے، مریض کے اندر سے۔ تو اگر کسی مریض کو یہ فیلنگ آنا شروع ہو جاتی ہیں تو مطلب وہ اس روبرک کے اندر فال کرتا ہے، اس کو اس روبرک کے ذریعے ہم پہچان سکتے ہیں اور اس کو ایبروٹینم دے سکتے ہیں۔ تو اب اس کو اور ڈیٹیل میں سمجھنے کے لیے پھر وہی بات آ جائے گی کہ جو ہماری باڈی کا مسل ہے، ہماری باڈی کا جو فیٹ ہے، وہ یہ ہماری باڈی کے وہ ریسورسز ہیں جس سے ہم کو طاقت ملتی ہے، جس سے ہم کو ہمت ملتی ہے، ہم اپنے آپ کو چلاتے ہیں، اپنے زندگی کو گزارتے ہیں۔ اب تو یہ چیز میں تو اسی کو یہی سمجھوں کہ اس کی سوچ میں بھی یہ چیز پائی جائے گی، اور یہ روبرک یہاں پر ہم لگا سکتے ہیں ایماسیشن والا، کہ یہ روبرک اس کی پوری پکچر ہے کہ یہ انسان اپنے اندر سے ہر اس چیز کی کمی محسوس کرتا ہے جو یہ باہر سے نظر آ رہا ہوتا ہے، یعنی جب ہم اس کو باہر سے دیکھتے ہیں تو باہر سے دیکھ کے بھی ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اوہو کتنا برا حال ہے اس انسان کا، بالکل اس کے جسم کے ساتھ گوشت لگ گیا ہے، بالکل اس کی ہڈیاں نظر آ رہی ہیں۔ تو اس ڈیلوژن کو، اس چیز کو ہم مریضوں کی سوچ میں بھی ڈھونڈ سکتے ہیں، اور پھر ہم اس کو ایبروٹینم کا جو ہے ایک ڈوز دیں گے تو وہ انسان اپنے اندر بہتری محسوس کرے گا، کیونکہ اس کی جو کھانے کی، پینے کی، جو اس کی ڈائجسٹ سسٹم کی جو بھی اس کی سچویشن ہوتی ہے نا، وہ سب اتنی زیادہ خراب ہو چکی ہوتی ہے کہ وہ ریپڈلی اس کی جو ہر چیز، یعنی ادھر کھایا اتنا ریپڈلی اس کا وہ ہاضمہ خراب ہوا ہوتا ہے کہ وہ جیسے ہی کھاتا ہے اس کو فوراً سٹول پاس ہو جاتا ہے، اور اس کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ بھئی بس مجھے بھی فوراً واش روم جانا ہے، اس کا جو سسٹم ہے بالکل خراب ہو جاتا ہے، تو وہ جلدی جلدی ہضم کرتا ہے، جلدی جلدی اس کا جو ہے نا اتنا زیادہ فاسٹ ہو جاتا ہے اس کا ڈائجسٹ سسٹم، تو اس وجہ سے اس کی جو باڈی ہے وہ جو بھی کھا لے وہ اس کے جسم کو نہیں لگتا۔ تو یہاں پر اگر ہم کانفیڈنس کی بات کریں تو کانفیڈنس بھی اس کے اندر اسی طرح کے بھی اس کے اندر ختم ہو جاتا ہے، کانفیڈنس ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اس میں بھی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ بھی یہ پیشنٹ جو ہمارے سامنے بیٹھا ہے اس کے کانفیڈنس کے اندر کتنی کمی آ گئی ہے، یہ اپنے اندر یہ فیل کر رہا ہے کہ میں اس موقع پر اپنے آپ کو اٹھا ہی نہیں سکتا، میں کچھ کر ہی نہیں سکتا، میرے اندر اتنی کمی آ گئی ہے، وہ ہر چیز کے اندر ڈسارڈ ہو جاتا ہے، اپنے آپ کو ایک آئسولیشن میں لے جاتا ہے، ایک کمرے میں بیٹھ جانا، کم لوگوں سے بات کرنا، اور اس میں اداسی کے جو آثار ہیں اس کے چہرے سے بھی نظر آتے ہیں، اس کے رویے سے بھی نظر آتے ہیں، ہر چیز سے اپنا انٹرسٹ ہٹا لینا، حتیٰ کہ اپنے بچوں سے بھی اس کا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے، اپنی بیوی سے بھی انٹرسٹ اس کا ہٹ جاتا ہے، گھر والوں سے بھی اس کا، بس اس کو اپنا یہی پتہ ہوتا ہے کہ بس میں اب تو کسی قابل نہیں ہوں، میرے اندر تو کچھ بھی نہیں ہے، میں بالکل ختم ہو رہا ہوں، مجھے ہر وقت اس کو اپنی بیماریوں اور اپنی ہی طاقت کم ہونے کا جو ہے نا وہ دکھ اور غم رہتا ہے۔ تو یہ اس کی سوچ اور اس کی گفتگو سے پتہ چل جاتا ہے، بظاہر دیکھنے میں بھی اگر وہ ٹھیک لگ رہا ہے لیکن اس کی سوچ اس طرح کی بن گئی جس سے وہ، ویسے تو اور بہت ساری میڈیسن ہیں ڈس اپوائنٹمنٹ کی، لیکن ایبروٹینم کو سمجھنے کے لیے یہ روبرک جو ہے ایماسیشن، یہ ہمیں یہاں سمجھ کے پھر اس کو لگانا ہوگا۔ تو امید کرتی ہوں انشاءاللہ آگے بھی ہم اس کو اور ڈیٹیل میں سمجھنے کی کوشش کریں گے،
اور اگر آپ کو سمجھ میں آیا اور اچھا لگا ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اس کے اندر اور ڈیٹیل میں سمجھنے کے لیے دوبارہ اس ویڈیو میں دوبارہ پھر آتے ہیں۔ اللہ حافظ۔